ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنی بچیوں کو خاص طور سے اپنی اولاد محتاجی کے خوف سے قتل نہ کرنا. کہتے ہیں آج دور بڑا مہذب ہو گیا ہے, تہذیب والا دور ہے. میں کہتا ہوں جاہلیت اولی سے بدتر ہے یہ جاہلیت ثانیہ, یہ جاہلیت ثانیہ ہے, بلکہ یہ جاہلیت اولی سے بھی بدتر ہے. کم سے کم بچی پیدا ہو جاتی تھی, اس کے بعد اسے زندہ درگور کرتے تھے, اور آج تو پتا چلا لیتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں بچی ہے یا بچہ ہے, اگر پتا چلا کہ بچی مار دیتے ہیں اسے. تو جاہلیت اولی سے بدتر ہے جاہلیت ثانیہ, اور آج بھی بچی پیدا ہو جاتی ہے مصیبت اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی. کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں, کتنا جہیز لیتے ہیں بولو. ایک بچی کی شادی میں اگر کم سے کم فیس تان کے لایا جائے تو کم سے کم 10-15 لاکھ روپے تو خرچ ہو جاتا ہے. شریعت آپ اجازت دیتی ہے؟ یہ تو سراسر ڈکیتی ہے. ہمارے یہاں دیکھا گیا بےچارے, وہ باپ لوٹتا رہتا ہے اور ہنستا رہتا ہے, اسے رونے کی بھی اجازت نہیں دی جاتی, لوٹتا رہتا. اور جتنی مہنگی کی جا رہی ہے شادی زنا, اتنا ہی سستا ہوتا جا رہا ہے ہمارے ماحول میں. یاد رکھو, یہاں جتنے بھی نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, اگر کتاب و سنت سننے کے لیے آپ آئے ہیں تو آپ نکاح پڑھائیے مسجد کے اندر, سیدھے بچے کو گھر لے آئیے, کوئی مطالبہ نہ کیجیے. نیک لڑکی ڈھونڈیے, نکاح پڑھا کر کے لے. کتنے جو گھوڑے جوڑے, پتا نہیں کون کون سی رسمیں ہوتی, ہم نے تو کیا نہیں, ہم نے بچے کی شادی کی, ہم بہو کو لے کر کے آ گئے کھا نکاح پڑھا کر کے. جبکہ بچہ میرا ایسا ہے اس کو کار اور بنگلہ سب دینے کے لیے تیار, نکاح پڑھا کر کے لے آئے. ہم کو کسی چیز کی ضرورت ہے, کسی کے دینے سے ہوتا ہے جب تک اوپر والا نہ دے. آپ کو کیا؟ تو بچیوں کے ساتھ آج کتنا برا سلوک کیا جا رہا ہے, اور مسلمان برا سلوک کر رہا ہے بیٹھی ہوئی ہے, اس لیے کہ ماں باپ 25 لاکھ روپیہ 50 لاکھ روپیہ نہیں جمع کر سکتے, بیٹھی ہوئی ہے. اس کے ذمہ دار کون؟ آپ. آپ کیسے مسلمان ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ جاہلیت اولی کے اندر بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, آپ اس سے بڑا ظلم اپنی بیٹیوں کے ساتھ کر رہے ہیں جی. تو ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنی اولاد کو محتاجگی کے خوف سے قتل نہ کرو. وہ تو زندہ درگور کر دیتے تھے, یہ بچی تو تل تل مر رہی ہے, روز مر رہی ہے, روز جی رہی ہے, یہ کیسا مرنا ہے, کیسا جینا ہے. اور قتل یہ بہت بڑا گناہ ہے. دلیل یہ حدیث پاک, وعن عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول کفل من دمیا لانه اول من سن القتل, رواه البخاری فی کتاب احادیث الانبیاء. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب احادیث الانبیاء کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی آدمی کو ناحق اگر قتل کر دیا جائے تو قتل کے گناہ کا ایک حصہ آدم کے پہلے بیٹے قابیل کے اوپر آئے گا, جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا, تو چونکہ اس نے یہ بری سنت ایجاد کی, بری سنت ایجاد کرنے کی وجہ سے اس راستے پر کوئی بھی چلے گا تو اس کے گناہ کا ایک حصہ اس کو ضرور ملتا رہے گا. اس لیے کہ ایک گناہ کی چیز ایجاد کر دی گیا, اور کوئی آدمی کوئی اچھی چیز ایجاد کر کے جاتا ہے اللہ, اور اس راستے پر بہت سارے لوگ چلتے ہیں. پہلے بھی وہ جو کر رہا ہے اس کا ثواب تو اسے مل ہی رہا ہے, مرنے کے بعد ملتا رہے گا, اور اس راستے پر اس کی دیکھا دیکھی کچھ اور لوگ چل رہے ہیں تو ان کا بھی ثواب اس کو ملتا رہے گا. لِأَنَّهُ أَوَّلُ مَنْ سَنَّ الْقَتْلَ, اس لیے کہ سنت جو قتل کی اسی نے ایجاد کی, یہ بری سنت, سب سے پہلا قتل اسی نے کیا, وہ بھی بھائی نے بھائی کا. تو ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنے بچوں کو خاص طور سے اپنی بچیوں کو محتاجی کے خوف سے قتل نہ کرو. اب بیچ میں ٹکڑا آ رہا ہے, دیکھو کیا انداز بیان ہے, کیا اسلوب ہے بولنے کا. اللہ فرما رہا ہے نحن نرزقکم وایاہم, ایسا لگتا ہے جیسے پیرنتھیٹیکلی ہے جملے معترضہ ہے بیچ میں, لیکن لے آیا گیا ہم تم کو روزی دیتے ہیں اور ان کو روزی دیتے ہیں. پہلے کم کہا گیا بعد میں ہم کہا گیا, پہلے کم کیوں لایا گیا؟ اللہ فرما رہا ہے تم کیوں اپنی بچیوں کو مار دے رہے ہو محتاجی کے خوف سے نا. اب یہ بولو تم کھانا کھاتے ہو کہ نہیں کھاتے؟
बोले खाते कौन देता है? कौन देता? तू ही देता है। अच्छा तुझको तो दे रहे, क्या हमारे खजाने में कमी है उसको नहीं दे सकते? क्या सवाल है, क्या जवाब? नहनु नरज़ुकुकुम, तुम्हें रोजी दे रहे हैं ना हम, मिले तो जैसे तुमको रोजी दे रहे हैं, मारने की क्या जरूरत, उसको भी रोजी हम ही देंगे ना। बोलो इस सवाल का जवाब उसके पास है। चुप कर दिया गया, चौप चौप। शानदार बोलने का, देख रहे हैं, नहनु नरज़ुकुकुम, तुम्हें रोजी हम दे रहे हैं ना, तो जब तुम्हें खिला रहे तो उसको नहीं खिला सकते? हमारे खजाने में कोई कमी है? नहीं है। फिर क्यों मार रहा है? फिर क्यों मार रहा है? देखो ये जुमला कितना प्यारा बीच में ले आया गया है, क्या ऐसी स्टाइल है। नहीं, दुनिया का अदब छान मारो, इस तरीके का अदब आपको नहीं मिलेगा कहीं।